آپ کی پانچ انگلیاں ایک جیسی ہیں کسی ایک شخص کی انگوٹھے سے لے کے چھوٹی انگلی پانچ ایک جیسی ہیں آپ کا اپنا ہاتھ ہے ایک جیسی انگلیاں نہیں ہیں سارے بھائی بہن ایک ماں باپ کے پیٹ سے پیدا ہوتے ہیں سب کے رنگ ایک جیسے نہیں اب فنگر پرنٹس ایک جیسے نہیں عجب بات بتاؤں سات ارب انسانوں کی آبادی ہے سات ارب فنگر پرنٹ پر مجرم پکڑ لیا جاتا ہے سات ارب لوگوں میں ایک کے فنگر پرنٹس دوسرے سے نہیں ملتے تو اس طرح طبیعتیں کیسے ملتی ہیں جب مل کے کام کریں گے تو اختلافات بھی ہوں گے یہی تو سیکھنا ہے اختلافات میں اتفاق پیدا کرنا مختلف طبیعتوں کے اندر یکجہتی پیدا کرنا تو آپ کیا کرتے ہیں اختلاف ہوتے ہیں کئی لوگ چھوڑ جاتے ہیں کئی کام چھوڑ کے گھر بیٹھ جاتے ہیں کئی رفتہ رفتہ باقی ساتھیوں کے مخالف ہو جاتے ہیں کوئی تنقید کرنے لگ جاتے ہیں کئی مشن کو تحریک کو ہی چھوڑ جاتے ہیں پھر تنقید کرنے لگ جاتے ہیں جو چاہیں کریں یہ آپ کی ثواب دید ہے میں ایک کرائیٹیرین آپ کو دے رہا ہوں صرف ایک کرائیٹیرین اگلے لفظ میرے یاد سے سن لیں سمجھ لیں ذہن نشین کر لیں ہر آدمی جو دوسرے سے اختلاف کرتا ہے وہ اپنے آپ کو حق پہ سمجھتا ہے اگر وہ اپنے آپ کو غلط سمجھے تو دوسرے سے اختلاف کیوں کرے گا اگر اس کی سمجھ میں یہ آ جائے کہ میں غلط ہوں تو اختلاف نہیں کرے گا وہ تنقید نہیں کرے گا وہ کام کو چھوڑے گا نہیں تو وہ تبھی چھوڑتا ہے نا کہ سمجھتا ہے کہ دوسرے لوگ غلط کام کر رہے ہیں میں ٹھیک ہوں چلو کوئی بحث نہیں ہر کوئی ٹھیک ہے جو ٹھیک ہے وہ کام چھوڑ گیا اور جو کر رہے ہیں وہ اس کے نزدیک غلط ہیں اب جو گھر بیٹھ گیا یا چھوڑ گیا اسے چاہیے اس سوال کا جواب سوچے آپ کو تعلیم دے رہا ہوں ایک سوال کا جواب سوچے جتنا عرصہ آپ نے اس مستفی مشن میں گزارا یا کسی بھی نیک کام کی انجام دہی میں گزارا یا کسی بھی دعوت کے کام میں خیر کا گزارا ان نیکیوں کو بھی جمع کر لیں اچھائیوں کو بھی جمع کر لیں کولیکٹ کریں اور جب سے آپ نے اختلاف کیا چھوڑ گئے اس عرصے کی نیکیاں جمع کر لیں بتائیں کہ آپ کی زندگی پہلے روشن تھی یا اب زیادہ روشن ہے آپ کے پاس نیکیاں پہلے زیادہ تھی کہ اب زیادہ ہیں آپ نے خیر کے کام اللہ کے دین کی بہتری کے پہلے زیادہ کیے یا اب زیادہ کیے زیادہ لوگوں کو پہلے رائے حق پر لائے یا اب زیادہ لائے اب کون سے بڑے اچیومنٹ کر لیے نیکی کے جو پہلے نہیں کر سکے تھے اپنے ماضی اور حال کو موازنہ کر لے اگر ایمان اور ضمیر زندہ ہے تو ایک رمے میں جواب دے گا دل کہ نہیں میری غلطی ہے اور جب آپ کٹ کے بیٹھ گئے تو صرف کٹ کے بیٹھ کے سوائے اس کے کہ جب بیٹھیں گے باتیں ہی کریں گے ایک اور کٹا ہوا بھی مل جائے گا وہ ہٹے ہوئے سارے لوگ طلاق یافتہ لوگ وہ سارے جب اکٹھے بیٹھیں گے سب جنہوں نے اللہ کے دین کے کام کو طلاق دے دی ہے مشن کو طلاق دے دی ہے یعنی الگ ہو گئے الگ ہو گئے جدا ہو گئے جب سارے مل کے بیٹھیں گے تو خود ایمانداری سے بتائیے وہ کیا باتیں کریں گے تو جب بھی بولیں گے آپس میں دو یار مل بیٹھیں گے دیوانے دو جب دو مل بیٹھیں گے یا چار مل بیٹھیں گے وہ کیا بات کریں گے اس بات کا نام ہے غیبت اب ان سے پوچھیں کہ آپ کی تنقید حق ہے مگر نیکیاں اس کام سے جدا ہو کے کتنی زیادہ کرنی ہے آپ نے ہاں اگر دنیا کمائی ہے تو اللہ آپ کو نصیب کرے دنیا درست ہے آخرت کتنی کما لی ہے کتنے لوگوں تک ہدایت پہنچا دی ہے کتنے لوگوں تک خیر پہنچا دی ہے سوائے شر لکھنے کے اور خیر کا کام کرنے والوں پہ تنقید کے سوائے لوگوں کو بد دل کرنے کے کام کرنے والوں کے عزم اور ارادوں کو کمزور کرنے کے فطرہ اور انتشار کے صرف دیکھیے آپ میں کوئی فرشتہ نہیں ہے ہر ایک میں کمزوریاں ہیں کجی کو تعیب بھی ہے تو پھر جب باہر بیٹھیں گے تو باہر بیٹھ کر صرف آپ کو کمزوریاں نظر آئیں گی لوگوں کی کام کرنے والوں کی کجی نظر آئے گی خرابی نظر آئے گی گلاس کا خالی حصہ نظر آئے گا بھرا ہوا حصہ نظر ہی نہیں آئے گا آپ نابینا ہو جائیں گے پورا گلاس بھرا ہوا ہے اتنا اگر خالی رہ گیا ہے تو آپ نے نگاہیں وہی جمی رہنی ہے وہ خالی ہے خالی ہے خالی ہے خالی ہے بھرا ہوا نظر نہیں آئے گا جو کام ہو رہا ہے وہ نظر نہیں آئے گا جو نہیں ہو پایا ابھی تک وہی نظر آئے گا تو یہ وہ سارا طرز عمل ہے اپنا زندگی میں موازنہ کریں تو جب آپ اس, اس بات کو یاد رکھیں گے تو کبھی اللہ کے دین کا کام کرتے ہوئے چھوڑیں گے نہیں لوگوں کے آپس میں طبیعتوں کے اختلافات تنظیمی اختلافات مزاجوں کے اختلافات ڈسیجنس کے اختلافات فیصلہ سازی کے اختلافات یہ سارا کچھ ہوتے ہیں انسان کا حصہ ہے کوئی ایک شخص ناکل کل ہے نہ صد کے کل ہے اونچ نہیں ہوتی ہے یہ اجتماعی سوچ کے ساتھ چلتا ہے انسان تو جب آپ چھوڑ دیں گے اس کام کو تو اس کا مطلب ہے اللہ نے آپ کی توفیق چھین لی ہے آپ نے کوئی ایسی خطا کی ہے کوئی ایسا گنا کیا ہے اللہ آپ سے کسی طرح ایسا ناراض ہوا ہے کہ اس نے خیر کی توفیق چھین لی ہے آپ کو پہلے آپ جس خیر کو فروغ دیتے تھے اب صبح و شام بیٹھ کر اس خیر کے اوپر زبان درازی کرتے تنقید کرتے ہیں زبان کھولتے ہیں اگر یہ چیز آپ کو یاد رہے تو عمر پر استقامت رہے گی خیر پر